बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, आज की मेरी इस वीडियो का मौजू है कि ईद वाले दिन मुर्दों के साथ कब्रों के अंदर क्या होता है और ईद के दिन का कब्र में अंदरूनी मंज़र कैसा होता है। तो मोहतरम नाज़रीन और सामाईन, रब्बे काबा की कसम, दुनिया इन्हीं लोगों को सताती है जो मौत और कब्र को भूल जाते हैं, और जो लोग मौत और कब्र को याद रखते हैं, ये दुनिया इनके कदमों पर गिरती है। ईद का एक दिन भी गुजर जाएगा, चारों तरफ दुनिया के मेले देखकर अपनी गरीबी और फ़कीरी को दागदार न होने देना। ईद के दिन पहला काम सदक़ातुल फ़ितर अदा करना है। दिल की खुशी के साथ खूब ज़्यादा से ज़्यादा सदक़ातुल फ़ितर अपनी तरफ से और अपने नाबालिग औलाद की तरफ से अदा करें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि इसने हमें इसकी तौफ़ीक अता फ़रमाई। दूसरी खुशी मुसलमानों के इज्तिमा में अल्लाह ताला के हज़ूर 2 रकअत नमाज अदा करने की है। रमज़ानुल मुबारक में महबूब की खातिर भूखे प्यासे रहने वाले आशिकीन को आज एक ख़ास मुलाकात पर बुलाया गया है। ये ख़ास मुलाकात ईद की नमाज की है, इसलिए सुबह उठकर खूब अच्छी तरह नहा ले, पाक साफ़ हो जाएं, अपने लिबास में जो अच्छा हो वो ज़ेब तन कर ले, खुशबू लगाएं, मसवाक करके मुंह को मुअत्तर करें, जो अत्तर मैसर हो वो लगाएं, सुरमा और अमामा से ज़ीनत हासिल करें, ईद के दिन शुक्र अदा करें। ईद तो एक दीनी खुशी है, रमज़ानुल मुबारक की रहमतों और बरकतों की खुशी। बस जिसकी रमज़ानुल मुबारक में बख्शिश होगी, इसकी तो ईद हो ही जाती है, और जो रमज़ानुल मुबारक में महरूम रहा वो लाख खुशियाँ और मस्तियाँ कर ले, इसकी कोई ईद नहीं। ईद का दिन शुक्र और शुक्राने का दिन है। कनात और इस्तिग़ना का ताज पहने और कब्र की मिट्टी को याद रखे। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, ऐसा भी होता है कि रमज़ान के बाद जैसे ईद आती है तो लोग घूमने जाते हैं, फिरना शुरू कर देते हैं। ऐसा लगता है जैसे शैतान की बजाय इन्हें आज़ादी मिल गई है और वो बस घूमते फिरते रहते हैं। तो इस मौका पर हमें सोचना चाहिए कि हमें कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे हमारा अल्लाह हमसे नाराज़ हो, और हमें मौत को हर वक्त याद करते रहना चाहिए और इस बात को भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि रमज़ान तो ख़त्म हो गया है। जैसे अल्लाह रमज़ान में हमको देखता था, वैसे ही रमज़ान के बाद भी अल्लाह हमको देख रहा है। जैसे रमज़ान में हम नमाज़ें पढ़ते थे, ऐसे हमें रमज़ान के बाद भी पढ़ना है। जैसे रमज़ान में हमारे फरिश्ते जो कांधों पर बैठ के हमारे दिन भर के कामों को लिखते हैं, ऐसे ही अब भी लिख रहे हैं। कहने का मकसद ये है कि जैसे रमज़ानुल मुबारक में हम अमाल करते हैं, वैसे ही रमज़ान के बाद भी करने चाहिए, ताकि हमारे अच्छे अमाल का पलड़ा भारी हो जाए। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, शव्वाल का पहला दिन ईद उल फ़ितर है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन की फजीलत के बारे में फ़रमाया है, जब शव्वाल का पहला दिन होता है, आसमानी मुनादी निदा होता है, ए मोमनो, अपने तोहफ़े की तरफ दौड़ पड़ो। अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ईद उल फ़ितर के एक खुतबे में इरशाद फरमाया, ए लोगो, ये दिन वो है जिसमें नेक लोग अपना इनाम हासिल करते हैं और बुरे लोग नाउम्मीद और मायूस होते हैं, और इस दिन की क़यामत के साथ काफ़ी शुबाहत है। इसलिए घर से निकलते वक्त इस दिन को याद करो, जिस दिन कब्रों से निकाल कर खुदा की बारगाह में हाज़िर किए जाओगे। नमाज में खड़े होने के वक़्त खुदा के सामने खड़े होने को याद करो, जिस वक्त बहिश्त में अपनी मंजिलों की तरफ लौटोगे। ए खुदा के बंदो, सबसे कम चीज़ जो रोज़ादार मर्दों और ख़वातीन को रमज़ानुल मुबारक के आखिरी दिन अता की जाती है, वो ये फ़रिश्ते की बशारत है जो सदा देता है, ए बंदाए खुदा, मुबारक हो, जान लो तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ़ हो गए हैं। अब अगले दिन के बारे में होशियार रहना कि कैसे गुजारोगे।
عید الفطر اپنے اعمال اور عبادات کا انعام حاصل کرنے کا دن ہے، اس لیے مستحب ہے کہ اس دن بہت زیادہ دعا کی جائے، خدا کی یاد میں رہا جائے، بے پرواہی نہ کی جائے اور دنیا و آخرت کی نیکی طلب کی جائے۔ عید الفطر کے دن مسلمانوں کے لیے دو بڑی خوشخبریاں ہیں۔ ایک یہ کہ اس دن اللہ تبارک تعالیٰ صدقہ فطر قبول فرماتا ہے۔ یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مال عطا فرما کر پھر اس میں سے کچھ اپنے نام پر قبول فرما لے اور اسے ہماری آخرت کے لیے محفوظ فرما دے۔ محترم ناظرین و سامعین، جب عید کا دن آتا ہے تو قبروں کے اندر مردوں میں ہلچل سی مچی ہوتی ہے، زمین کے اوپر تو ایک خوشی ہوتی ہے۔ عید کا دن ہوتا ہے اور ایک بہت ہی پرمسرت موقع ہوتا ہے، لیکن قبر کے اندر کا ماحول یہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک جو عذاب رمضان میں ان پر سے اٹھاتا ہے وہ واپس نازل ہو جاتا ہے، جسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب رمضان کا چاند دیکھا جاتا ہے تو شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، ان کو قید کر دیا جاتا ہے اور مردوں کے عذاب میں بھی اللہ تعالیٰ رمضان میں تخفیف فرماتا ہے۔ لیکن جب یہ رمضان کا مہینہ جاتا ہے اور جیسے ہی عید کا چاند نظر آتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو اس قید خانے سے نکال دیا جائے اور قید سے رہا کر دیا جائے تو ان شیاطین کو آزاد کر دیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ کچھ مردے ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر صرف رمضان بھر کے لیے عذاب میں تخفیف کی گئی تھی اور رمضان ہی میں ان کے اوپر سے عذاب کو ہٹایا گیا تھا، تو جیسے ہی رمضان مکمل ہوتا ہے، عید کا چاند دیکھا جاتا ہے تو ان کے اوپر عذاب کو پھر سے نافذ کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ ان لوگوں کے عذاب میں جو تخفیف ہوئی تھی یہ سب رمضان کی برکت سے تھا۔ تو جیسے ہی رمضان ختم ہوتا ہے تو ان کے اوپر عذاب پھر سے نافذ ہو جاتا ہے اور جو سرکش شیاطین ہیں جو قید میں ہوتے ہیں ان کو پھر چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے عالم برزخ کی تمام باتیں جو ہم نہیں جانتے وہ ہم کو بتا دی ہیں۔ اسی وجہ سے عید کے موقع پر جب ہم خوشی منا رہے ہوتے ہیں، جب ہمارے یہاں خوشی کا ماحول ہو تو اس وقت ہمیں اپنے مردوں کو یاد رکھنا چاہیے اور ہمیں ان کے لیے ایصال ثواب بھی کرنا چاہیے، اور ہمیں ان سے ایک نصیحت بھی حاصل کرنی چاہیے۔ وہ نصیحت یہ ہے کہ ہم جب خوش ہوں اور ہماری خوشی کا موقع ہو، مسرت کا موقع ہو، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جو لوگ ہم سے جدا ہو گئے ہیں وہ بھی کبھی ہماری دنیا میں رہتے تھے، ہماری طرح کھاتے پیتے تھے، ہماری طرح ایک اچھی زندگی بسر کرتے تھے، لیکن موت نے اتنا بے بس کر دیا کہ آج وہ ہمارے ساتھ نہ ہی کسی خوشی میں شریک ہیں اور نہ ہی وہ آج ہمارے ساتھ ہیں، نہ ہی انہیں عید کی خوشی کا کوئی موقع حاصل ہے، بلکہ آج وہ اپنی اپنی قبروں کے اندر سو رہے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو قبروں میں سو رہے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو قبروں میں رو رہے ہیں، یعنی کہ ان کے اوپر خطرناک کارروائی ہو رہی ہے۔ تو اس لیے ہم لوگوں کو جب بھی کوئی خوشی کا موقع آئے تو اس خوشی میں ڈوب کر ہمیں غافل نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنی موت کو بھول جائیں۔ ایک سوچ ہم لوگوں کو بنانی چاہیے کہ اگر ہم ہر خوشی غم میں مردوں کو یاد کریں گے، ان کو ایصال ثواب کریں گے، تو ہمارے مرنے کے بعد ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہوگا، کیونکہ جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے۔ ہمیں ایسی موت نہ ملے کہ رمضان بھر تو سکون رہے، پھر اس کے بعد ہمارے اوپر عذاب کو نافذ کر دیا جائے، بلکہ ہم ایسی موت اللہ سے مانگے کہ جب ہم قبر میں جائیں تو اللہ تبارک تعالیٰ خوش ہو رہا ہو، ہمارے اوپر کسی طرح کا کوئی عذاب نافذ نہ کیا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے ایمان کے جذبے سے اور ثواب کی نیت سے رمضان کا روزہ رکھا، اس کے پہلے کئی گناہ بخش دیے گئے
اور جس نے رمضان کی راتوں میں قیام کیا، ایمان کے جذبے اور ثواب کی نیت سے اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے گئے، اور جس نے لیلۃ القدر میں قیام کیا، ایمان کے جذبے اور ثواب کی نیت سے اس کے پہلے گناہ بخش دیے گئے۔ بخاری و مسلم۔ تو ناظرین گرامی، آپ کو اگر میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔